तरीके से हमारे युवाओं को ही टारगेट किया जा रहा है। इन पाश्चात्य संस्कृतियों के माध्यम से ड्रग्स, अफीम, शराब, सिगरेट, अश्लीलता, पोर्नोग्राफी, इन तमाम बातों के बीच में युवाओं का दिमाग जो दिनों दिन कमजोर होता जा रहा है, इससे हमें कौन बचाएगा? इससे मुसलमानों को किसने बचाया? मुसलमानों को किसने बचाया इससे, ये बताइए। मुसलमानों को उनके मदरसों ने बचाया, उनके मौलवियों ने बचाया, उनके धर्म गुरुओं ने, उनकी तबलीगी जमात ने बचाया। तबलीगी जमात समझते हैं आप? तबलीगी जमात एक बहुत बड़ा सिस्टम है जो हमारे निजामुद्दीन से चलता, पूरी दुनिया में फैला हुआ है। उस तबलीगी जमात ने इस्लाम को बहुत मजबूत किया। उनके धर्म प्रचारक गली गली में घूमते हैं, लोगों को इस्लाम की तरफ पकड़ कर लाते हैं, लोगों को नशे से दूर कर। गौ माता को अपनी माँ मानते हैं। ये सब ड्रामे हैं हिंदुओं के। हिंदू जिसे ये कहता ना कि हम इसे माँ मानते, उसकी तो दुर्गति करवा देता है हिंदू। जैसे एक हिंदुओं की एक नकली माँ है भारत माता, भारत माता की दुर्गति करवा दी। हिंदुओं की नकली माँ है गाय माता, गाय माता की दुर्गति करवा दी। हिंदू अपनी बेटियों को माता कहते हैं, पूजा करते हैं, नवरात्रि में पैर छूते हैं, बेटियों की दुर्गति करवा दी। भैया हिंदुओं से कहो साले किसी को माँ मत मानो, तुम्हारी औकात नहीं है अपनी माँ की रक्षा करने की। ये तो ड्रामे तो कर रहे हैं, ये चंदा खाने। कितनी अच्छी तालीम है। आज देख लो हमारे नबी के बारे में क्या क्या होता है। कोई डेनमार्क में कार्टून बना रहा है, कोई मोहम्मद रसूलुल्लाह को आतंकवादी साबित कर रहा है, कोई हमें तकलीफ पहुंचाने के लिए कुरान की आयतों को निकालने की बात कर रहा है, और गवर्नमेंट उसकी पुष्टपनाही कर रही है, उसके ऊपर अपना हाथ रखे हुए है। देखो आज हमें कितनी गालियां दी जा रही हैं, हमारे नबी को क्या क्या कहा जा रहा है, लेकिन हमारा इस्लाम क्या कहता है, हमारा कुरान क्या कह रहा है? वला तसब्बुल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाह, तुम उनको गाली मत दो जो अल्लाह के अलावा गैरों की इबादत करते हैं, उनके बुजुर्गों को तुम बुरा मत कहो। यही वजह है कि हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने ज़माने हयात में और अपने दरबार खिलाफत के अंदर कभी भी जुल्म और ज़्यादती को बर्दाश्त नहीं किया, किसी के खिलाफ एक्शन नहीं लिया। जब यरूशलेम की तरफ जाना शुरू कर दिया, यरूशलेम की तरफ जब जाना शुरू किया, हजरत उमर फारूक अपने साथियों को लेकर जब यरूशलेम जा रहे थे, तो वहां के ईसाइयों के साथ, यरूशलेम के ईसाइयों के साथ हजरत उमर फारूक की एक मीटिंग होती है, और उस मीटिंग में यह तय होता है, सुनिए बुजुर्ग, दूसरों के मजहब की इज्जत देखिए क्या। हजरत उमर फारूक उनके साथ मीटिंग करते हैं ईसाइयों के साथ। उस मीटिंग में यह तय होता है, कोई भी मुसलमान किसी ईसाई को बेजा कत्ल नहीं करेगा। लिख लो, कोई भी मुसलमान किसी भी ईसाई को नाजायज नहीं सताएगा। लिखो, कोई भी मुसलमान किसी ईसाई के जान और माल पर हमला नहीं करेगा, उसके माल और दौलत पर कब्जा नहीं करेगा। ये समझौता भी होता है। फिर एक और समझौता होता है कि कोई भी मुसलमान किसी भी ईसाई की इबादत गाह पर कब्जा नहीं करेगा और उनको उनकी इबादत से नहीं रोकेगा, उनको उनकी इबादत से नहीं रोकेगा। लिहाजा इन समझौतों पर दस्तखत हो जाते हैं कि लो हमारी तरफ से तुमको परवाने नजात मिल गया है। मुसलमान कोई भी न तुम्हारी गिरजा घरों को तोड़ेंगे, न तुम्हारी किताब इंजील को जलाएंगे, न तुम्हारी जान लेंगे, न तुम्हारे माल पर कब्जा करेंगे। इसी दौरान अजान की आवाज आने लगती है, एक सहाबी अजान देने लगते हैं। अमीरुल मोमिनीन ने पूछा, आसपास कहीं कोई मस्जिद है? जवाब दिया गया नहीं, थोड़ी दूर चलेंगे कुछ किलोमीटर तो बैतुल मुकद्दस आ जाएगा, बैतुल मक़दिस मिलेगा। हजरत उमर ने कहा, लेकिन वो तो दूर है, मुझे तो अभी नमाज पढ़ना है। ईसाइयों ने अपना गिरजा खोल दिया। ओफो, मंजर देखो, समझौता हो चुका है, ईसाइयों ने अपना गिरजा खोल दिया। अमीरुल मोमिनीन, आपकी इबादत का वक्त हो गया है, नमाज का टाइम हो गया है, हमारे गिरजा में कोई मूर्ति नहीं है, आइए और इस गिरजा में नमाज पढ़ लीजिए, आइए हम इस गिरजा को धो देते हैं। उन्होंने धो दिया और चटाइयाँ बिछा दी। फरमाया, अमीरुल मोमिनीन आइए और नमाज पढ़ लीजिए, आपके साथी आपके पीछे नमाज पढ़ लेंगे। हजरत उमर ने कहा, शुक्रिया आपका। हजरत उमर ने वुजू बनाया, सहाबा ने वुजू बनाया, चटाइयों पर सहाबा खड़े हो गए,
قبلے کی طرف چہرہ کر لیا. حضرت عمر فاروق نے ایک صحابی سے کہا اقامت کہو. انہوں نے اقامت کہہ دی. اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ. اقامت ہو چکی. حضرت عمر فاروق نماز پڑھانا چاہتے ہیں, اللہ اکبر کہہ کر نیت ماننا چاہتے ہیں کہ کچھ خیال آیا ذہن میں. ایسے دیکھا, کہنے لگے کہ چٹائی اٹھاؤ. انہوں نے بھی اپنا مسلح اٹھایا, صحابہ سے کہا چٹائی اٹھاؤ اور گرجا کے باہر نکل کر بیابان کھیت میں چٹائی بچھاؤ. کھیت میں چٹائی بچھائی گئی. حضرت عمر نے وہی مسلح بچھا کر نماز پڑھا دی. گرجا میں نماز نہیں پڑھی. بعد میں عیسائی آئے اور کہنے لگے امیر المومنین ہمیں خوشی تھی کہ آپ ہمارے گرجا میں نماز پڑھنے کے لیے گئے تھے, لیکن کیا بات ہے آپ ہمارے گرجا میں چٹائیاں بھی بچھ چکی تھی, نماز کے لیے بھی کھڑے ہو چکے تھے, پھر اچانک آپ نکل آئے اور یہاں اگر آپ نماز پڑھنے لگے کیا ہمارا گرجا ناپاک تھا؟ نہیں, تمہارا گرجا پاک تھا, تم نے اس کو دھو دیا تھا, تم نے چٹائیاں بچھا دی تھی, تمہارا شکریہ. پھر آپ نے اس میں نماز کیوں نہیں پڑھی؟ حضرت عمر نے کہا میں نے یہ سوچ کر اس میں نماز نہیں پڑھی کہ آئے عمر آج اگر تو نے اس گرجا میں نماز پڑھ لی اور کل تیرا انتقال ہو گیا تو بعد میں آنے والے مسلمان کہیں اس گرجا کو مسجد نہ سمجھنے لگے اور تمہارے گرجا پر قبضہ کر کے اس کو مسجد نہ بنا لیں, یہ نہ کہنے لگے اس میں تو حضرت عمر نے نماز پڑھی تھی, وہ پہلے مسجد تھی. میں اس ڈر سے تمہارے گرجا میں نماز نہیں پڑھا کہ بعد میں آنے والے مسلمان کہیں تمہاری گرجا کو مسلمان مسجد تصور کر کے تمہارے گرجا کو گرا نہ دے, اس لیے میں نے تمہارے مسجد گرجا میں نماز نہیں پڑھی. یہ تھا دوسروں کے گرجا اور دوسروں کے عبادت خانوں کا احترام. اس ڈر سے نکل گئے کہ بعد میں آنے والے لوگ کہیں اس کی گرجا کو توڑ نہ دیں اور ان کو ان کی عبادت سے روک نہ دیں اور مسجد بنا کر اس پر قبضہ نہ کر لیں. میرے بھائیوں ایسی مثال کہیں ملتی ہے؟ یہاں تو بنی بنائی مسجد توڑ دی جاتی ہے. 1949 تک جس مسجد پہ نماز پڑھی گئی ہو اس مسجد کے خلاف فیصلہ آتا ہے کہ اس کے بدلے 5 ایکڑ زمین دوسرے کو دے دو. پتہ نہیں یہ بیچارہ جج کہاں سے پڑھ کے آیا تھا اور کون سی اسکول سے اس کو جج کی سر کا سرٹیفکیٹ ملا تھا. جس منصف نے بیچ ڈالے ہوں ضمیر و قلم, جس منصف نے بیچ ڈالے ہوں ضمیر و قلم, بھلا اس منصف سے انصاف کی فریاد کون کرے گا؟ کون کرے گا؟ انصاف کہاں رہ گیا ہے؟ انصاف تو یہ تھا کہ گرجا سے نکل گئے. کیوں؟ نماز پڑھنا جائز تھا میرے لیے, لیکن جان بوجھ کر نہیں پڑھا. کیوں نہیں پڑھا؟ اس لیے نہیں پڑھا کہ بعد میں آنے والے مسلمان کہیں اس کو مسجد نہ سمجھیں. یہ حالات تھے ہمارے, یہ ذمہ داری تھی ہماری. اور وہیں سے سب لوگ اپنے اپنے اونٹ کے اوپر بیٹھے, چلو بیت المقدس میں چلنا ہے, چل دیے. حضرت عمر فاروق جس اونٹ پر بیٹھے تھے اس پہ کچھ سامان تھا, بس ایک ہی آدمی بیٹھ سکتا تھا. حضرت عمر فاروق کچھ دیر بیٹھتے تھے اور ان کا غلام لگام پکڑ کے چلتا تھا. کچھ دیر غلام بیٹھتا تھا تو حضرت عمر اونٹ کی لگام پکڑ کے چلتے تھے. یہ طے ہو گیا تھا تھوڑی دور تم چلو گے, تھوڑی دور ہم بیٹھیں گے, تھوڑی دور ہم چلیں گے, تم بیٹھو گے. یہ ہوا, کبھی غلام بیٹھتا, کبھی عمر بیٹھتے, کبھی غلام بیٹھتا, کبھی عمر بیٹھتے, اور ایسے سفر ہوتے ہوتے بیت المقدس آ گیا. بیت المقدس جب آیا, سوچو اتنا دور رہ گیا ہوگا جیسے یہ اور آپ کی وہ گاڑی ادھر جو کھڑی ہوئی ہے 4 ویلر, وہ اتنی دور کا تقریباً 300-400 میٹر کا فاصلہ, 300 میٹر کا فاصلہ رہ گیا ہوگا. تو باری آ گئی حضرت عمر فاروق کے لگام پکڑنے کی, اونٹ کی لگام پکڑنے کی, اور حضرت عمر فاروق کے غلام کے بیٹھنے کی باری آ گئی اونٹ پر. غلام کہنے لگا امیر المومنین آپ لگام پکڑیں گے اونٹ کی, باری آپ کی ہے لگام پکڑنے کی, لیکن میں آپ کا غلام ہوں, لگام میں پکڑتا ہوں کیونکہ بیت المقدس آ گیا ہے, لوگ کھڑے ہیں آپ کے استقبال کے لیے. اگر لگام پکڑا ہوا آپ کو دیکھیں گے تو جنازہ نکل جائے گا عزت کا. امیر المومنین, سارے اسلامی شہروں کا امیر, اور اونٹ کی لگام پکڑا اور غلام بیٹھا ہوا ہے. نہیں نہیں, ہم یہ بے عزتی نہیں ہونے دیں گے. آپ اونٹ پر بیٹھ جائیے, اب تھوڑی دور رہ گیا, میں پیدل لے کے چلتا ہوں, آپ کو لے کے چلتا ہوں. حضرت عمر فاروق نے کہا واہ, انصاف کا مرڈر کرنے کے لیے میں ہی ملا تھا, انصاف کا خون کرنے کے لیے میں ہی ملا تھا. تم بیٹھو اونٹ پر,
تمہاری باری آئی بیٹھنے کی. کہا غلام نے امیر المومنین بیٹھنے کی باری میری ہے لیکن میں بیٹھوں گا نہیں, آپ بیٹھیے, میں اپنی باری خوشی سے آپ کو دے رہا ہوں. نہیں تم دے رہے ہو, میں نہیں لے رہا ہوں, بیٹھو تم. اب غلام کیسے نہیں مانے گا عمر فاروق کی بات؟ بیٹھو تمہاری باری آئی, بیٹھو, میں نہیں دیتا ہوں اپنی باری, چلو بیٹھو. غلام کو اونٹ کے اوپر بٹھا دیا اور حضرت عمر فاروق نے لگام پکڑ لی, لگام, اور چلنے لگے. یہی واقعہ دیکھا تھا مہاتما گاندھی نے تو کہا تھا کہ عمر فاروق کا قانون نافذ کر دو.